السلام علیکم ناظرین، ناندیرو دونیز میں آپ کا استقبال ہے. چلیے جانتے ہیں آج کی خبر. گوداوری ندی کے سطح آب میں اضافہ، ضلع انتظامیہ نے ندی کے کنارے رہنے والوں سے چوکس رہنے کی اپیل. مہاراشٹر کے مختلف علاقوں میں بارش ہونے سے اور اورنگ آباد کے ناس ساگر آبی پروجیکٹ کے دروازے کھولے جانے سے گوداوری ندی کے سطح آب میں اضافہ ہو گیا ہے. شہر کے شنکر ساگر آبی ذخیرے کے 6 دروازے کھولے جانے سے ضلع و شہر میں سیلاب جیسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے. گوداوری ندی کا خطرے کا نشان 356 میٹر ہے، جبکہ سطح آب 351 ہو گئی ہے. ضلع انتظامیہ نے ندی کے کنارے رہنے والوں اور شہر کے نچلے علاقوں میں رہنے والوں کو چوکس رہنے کی اپیل کی ہے. ضلع انتظامیہ کسی بھی صورتحال سے نپٹنے کے لیے تیار ہے. گوداوری ندی کے سطح آب میں اضافے کی وجہ سے قدیم شہر کا نوگاٹ پل ہر طرح کی ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے. نوگاٹ پر پولیس کا پہرا لگا دیا گیا ہے. گوداوری جورکشک دل کے ذمہ دار سید نور کی رہنمائی میں گوداوری جورکشک دل کے جوان جگہ جگہ گوداوری ندی کے کنارے تعینات کر دیے گئے ہیں، تاکہ فوری کسی حادثے سے نپٹا جا سکے. کسی بھی مشکل پریشانی میں گوداوری جورکشک دل کے سید نور سے موبائل نمبر 9890750339 اور سید مشتاق سے موبائل نمبر 9979795442 پر رابطہ کیا جا سکتا ہے. پانی کی سطح میں کب اضافہ ہوا اور کب سے یہ رات سے پانی کے سطح میں اضافہ ہوا؟ ہمارے گوداوری جیو رکشک دل کے 50 جیو رکشک اور 10 تافے لگا کے ہم پورے گھاٹ کے اوپر بندوبست ہمارا چوکنے ہیں. کوئی ابھی تک یہاں درگھٹنا نہیں ہوئی. ہمارا پبلک سے آہوان ہے کہ بھائی جہاں پہ بھی کوئی گھٹنا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو ہمارے نمبرس کالس دیے والے ہمارے کالس پہ کال کرنا اور ہم لوگ پورے تابڑتوب جا کے کام کریں. جو نو گھاٹ کا پول ہے اس کا آنے جانے کا راستے دونوں طرف کے بھی راستے ہم دکھ رہا ہے. ہاں دونوں طرف کے بھی ہم نے راستے بند کر دیے، نو گھاٹ کا بھی کر دیے اور مجام پیٹ کا بھی کر دیے. اچھا جو ندی کے علاقے کے قریب جو گھر ہیں ان کو کس طرح سے سادھان رہنا چاہیے؟ ان کو سادھان رہنا چاہیے. ابھی تو پانی کا کوئی بول نہیں سکتے، ابھی گیٹ اوپر جیسے ہی ہم کو انفارمیشن آئیں گی آپ کو ہم انفارم کریں گے. اچھا ابھی تک کتنے گیٹ کھولے آپ کو؟ ابھی تک 10 گیٹ اوپن کر دیے وشنو پوری کے، 10 گیٹ چالو ہے. ابھی 11 گیٹ کھولنے کی تیاری چالو ہے. درگھٹنا گھٹی ہے ابھی تک؟ کچھ نہیں، کوئی درگھٹنا نہیں ہے، کچھ نہیں. انتظامات کس طرح سے مطلب ہمارے گھر باڑھ اگر کچھ پانی وہ زیادہ کم ہو جاتا تو کس طرح سے آپ ہینڈل کریں؟ ہمارے پاس پانی کے تاپے ہے، تھرماکول کی لائف جیکٹ ہے، رول روپ ہے اور ہمارے پاس اسٹاف کے سوئمر ہے، بچے سب ٹیلنٹڈ بچے سوئمر کرنے والے بچے، انہوں خود اپنی خود کی حفاظت کرتے اور دوسرے کے بھی حساب سے
मेरे प्रशासन से ये गुजारिश है कि जो हमारे जो टैलेंटेड बच्चे हैं वो अपनी जान डाल के जोखिम में डाल के लोगों की जान बचाते हैं, तो प्रशासन ने हमारी तरफ भी कुछ ख्याल करना चाहिए। खाली आता है कान पकड़ के अकाल देते हैं, दुम पकड़ के लाते कान पकड़ खा लेते, खाली पूरा है तो नूर भाई को याद करते हैं, पब्लिक भी प्रशासन भी। मेरा प्रशासन से ये आह्वान है कि हमारे जीव रक्षकों के लोगों के लिए कहीं ना कहीं गवर्नमेंट का बेनिफिट मिलना चाहिए, कहीं ना कहीं बच्चों को, हमारे जो बच्चे टैलेंटेड इसमें पढ़ लिखे उनको कुछ ना कुछ मिलना चाहिए। क्या पानी और बढ़ सकता है? पानी कभी भी बढ़ सकता, बारिश अगर से ऊपर हुई तो और पानी बढ़ सकता। नांदेड़ उर्दू न्यूज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को क्लिक करें। बेल आइकन को क्लिक करने से होगा ये कि आपको लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट की नोटिफिकेशन मिलती रहती है।